बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। पाकिस्तान अपनी तारीख के एक नाजुक दौर और मोड़ से गुजर रहा है। अगर आप ये समझते हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो हुकूमत की तब्दीली हुई है जो बगैर किसी वजह के हुई है, और जो तब्दील करने वाले हैं उनको हत्ता कि ये पता भी नहीं था कि वो ये हुकूमत तब्दील क्यों कर रहे हैं, चूंकि उनसे कहा गया कि इसको तब्दील कर दिया जाए। अब उनके माई बाप ये कहें और वो इनकार करें, ये मुमकिन नहीं था। मैं आपको थोड़ा सा एक तारीखी हवाला दे के फिर खबर की तरफ लेके जाना चाहता हूं कि पाकिस्तान के बॉर्डर के ऊपर होने क्या वाला है और इस वक्त वहां पे तैयारियां क्या चल रही हैं। मैं आपको इंडिया से मुताल्लिक कोई खबर नहीं देने वाला, मैं आपको पहले बता देता हूं। पाकिस्तान के अंदर जब भी हुकूमत की तब्दीली हुई है और ऐसी तरीके से तब्दीली हुई है जो गैर सियासी तरीका था, या वक्त से पहले हुकूमत को और उस हुकूमत को जो ज़रा पावरफुल हुकूमत हो, ज़रा तगड़ी हुकूमत हो, या एक ऐसी पोजीशन के अंदर हो जहां वो मजबूत फैसले ले सकती हो, उसको हटाया गया। और उसके हटाने के बाद कोई ना कोई इस खित्ते के अंदर बड़ा तमाशा लगा। इस बार फर्क यह है कि इमरान खान ने बराह रास्त इल्जाम अमेरिका के ऊपर लगा दिया, उनका नाम लिया और बाकायदा वो सबूत कौम के सामने रखे। माजी में भी ऐसा ही होता रहा, बाद में अमेरिकी मान जाते थे कि जी ये हमने ही किया। मैं आपको शुरू करना चाहता हूं जुल्फिकार अली भुट्टो से। जुल्फिकार अली भुट्टो की हुकूमत जब 1977 के अंदर गिराई गई तो उसके बाद यहां से अमेरिकी सफीर ने जो अपनी दारुल हुकूमत के अंदर पैगाम भेजा था, पार्टी इज ओवर का था। और बाद में यह मान लिया गया कि जुल्फिकार अली भुट्टो की हुकूमत अमेरिकी इमा के ऊपर गिराई गई थी। और उससे पहले हेनरी किसिंजर ने उनको धमकी दी थी कि हम तुम्हें निशाने इबरत बना देंगे। और जुल्फिकार अली भुट्टो के 2-3 ऐसे कसूर थे जो इमरान खान से मिलते जुलते हैं। पहली वजह यह थी कि पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम शुरू करना, दूसरे नंबर के ऊपर चल के इस्लामी दुनिया का एक ब्लॉक बनाना, जो लाहौर के अंदर भी हमने OIC उस वक्त की सरबराही कॉन्फ्रेंस करवाई थी। इमरान खान ने भी कुछ ऐसे ही कसूर किए हैं जिसमें इमरान खान ने एक आज़ाद खुद मुख्तार खारजा पॉलिसी की बात की है। दूसरे नंबर के ऊपर चल के मुसलमानों को खड़ा किया, इस्लामाबाद बिठाया, कहा ये मुसलमानों का, ये अफगानिस्तान का मामला हमारा है, ये हमें तय करना चाहिए, उसके बाद दुनिया से मुतालबा करना चाहिए। तो उसके बाद अगली तब्दीली जब आई और उसके थोड़े ही अरसे के बाद यहां पे सोवियत यूनियन और अमेरिका वाला तमाशा लग गया और समझ आ गई कि हमें इस्तेमाल प्रॉक्सी के अंदर किया गया। और यहां पे जनरल ज़िया था और जनरल ज़िया ने फौरी तौर पे अमेरिका की उस जंग के अंदर उसको क्या क्या नाम दे के हम अफगानिस्तान की जंग का हिस्सा बन गए। फिर उसके हमारे मुआशरे ने जो तबाही देखी हम सब जानते हैं। दूसरे नंबर के ऊपर चल के नवाज शरीफ की हुकूमत 98 के अंदर बनती है और 1 साल के बाद उस हुकूमत का खात्मा हो जाता है। आप नवाज शरीफ को जो मर्जी कहें, हम उसके तर्ज हुकूमत के ऊपर सवाल उठा सकते हैं, लेकिन उस हुकूमत को गिराने का जनरल मुशर्रफ का जो मेन पर्पस था, उस हुकूमत की 2/3 मेजॉरिटी थी। और 2/3 मेजॉरिटी हुकूमत स्ट्रांग हुकूमत होती है। और फिर ये इंटरनेशनल एस्टैब्लिशमेंट कहती है कि पाकिस्तान के अंदर सियासी हुकूमत से डील करना उनके लिए मुश्किल होता है, बजाय इसके कि पाकिस्तान के अंदर एक ऐसी हुकूमत हो, या तो वो एस्टैब्लिशमेंट की हुकूमत हो या वो एस्टैब्लिशमेंट के जेर असर हो, तो उस हुकूमत को लेकर चल के हम जरा ज्यादा बेहतर आसानी महसूस करते हैं। तो जब नवाज शरीफ की हुकूमत को हटाया गया तो उसके थोड़े ही अरसे के बाद अफगानिस्तान के अंदर एक बार फिर तमाशा लग गया। और वो तमाशा जो है एक चलता रहा और वो पिछले साल जब इख्तिताम पजीर हुआ तो यहां पे सिविलियन हुकूमत थी। यहां पे उस सिविलियन हुकूमत ने पाकिस्तान के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ किया और उसने चाइना को साथ बिठाया, ईरान को साथ बिठाया, रशिया को साथ बिठाया और कहा कि हम रीजनल ममालिक मिलकर तय करेंगे, ना कि बहुत दूर दराज हजारों मील दूर बैठी आलमी ताकत ये तय करेगी कि अफगानिस्तान के मामलात कैसे होंगे। अब मैं आपको खबरदार फिर कर रहा हूं, इमरान खान की जो हुकूमत गिराई गई है वो मसनूई तरीके से गिराई गई है। वो किसी नेचुरल अंदाज के अंदर गवर्नमेंट नहीं गई, बल्कि एक पूरा प्लान करके एक पूरा प्लान एग्जीक्यूट किया गया और उसके जरिए हुकूमत गिराई गई, जो कि खान साहब पूरे जलसों के अंदर और हर जगह पे खुल के बात करते हैं। अब हुकूमत गिरने का वही पैटर्न है और उसके बाद अगला तमाशा लगना शुरू हो गया है, जो मैं आपको पिछली 2 मिसालें देके बताया है कि जब जब हुकूमत गिराई गई तो हमें एक नई जंग के अंदर झोंक दिया गया। आप जानते हैं
کہ امریکی صدر مشرق وسطیٰ کے دورے کا آغاز کر رہے ہیں اور انہوں نے اسرائیل کے اندر دن گزارنے ہیں، سعودی عرب بھی آنا ہے، دیگر جگہوں کے اوپر بھی آنا ہے، لیکن انہوں نے اپنے اس دورے کے آغاز کے ساتھ ہی پاکستان کی سرحد کے اوپر، پاکستان کے بارڈر کے اوپر جنگ چھیڑنے کا اعلان کیا ہے۔ اب آپ کہیں گے وہ کس طرح سے؟ آپ بات یاد رکھیے گا کہ افغانستان میں جنگ لگے، انڈیا کے اندر جنگ لگے یا کسی بھی ہمسایہ ملک کے اندر جنگ لگے تو اس کا اثر بالواسطہ یا بلا واسطہ پاکستان کے اوپر آئے گا، اور یہی عمران خان کا آرگومنٹ تھا افغانستان کی جنگ کے اوپر کہ ہم اس سے محفوظ نہیں رہ سکتے۔ اب آپ کہیں گے کہ یہ میں کس جنگ کی بات کر رہا ہوں، اتنی تمہید جو میں نے آپ کو سنائی ہے پورا تاریخی حوالوں کے ساتھ۔ اب آپ جانتے ہیں کہ امریکیوں کا ایک مسئلہ ہے اور وہ مشرق وسطیٰ کے اندر ایک خاص ملک ہے، اس کے مفادات کا تحفظ ہے۔ اب پورے عربوں کو ملایا جا رہا ہے اور پاکستان کے اوپر بھی دباؤ ڈالا گیا، جو عمران خان مانتے ہیں، حتیٰ کہ حامد میر جیسا ان کا بدترین مخالف مانتا ہے کہ عمران خان کے اوپر دباؤ تھا کہ اسرائیل کو تسلیم کرو، عمران خان ڈٹ گیا۔ ایک ہی موقف تھا، چونکہ ہمارے فاؤنڈنگ فادرز یہ کہہ چکے ہیں، یعنی قائد اعظم، کہ ہم ہمیشہ فلسطینیوں کے ساتھ کھڑے رہیں گے، تو ہم اپنے قائد کے ساتھ دغا بازی یا دھوکہ نہیں کر سکتے۔ اب اس کے جو بائیڈن کے مطابق وہ یہاں پہ ایران کے اندر طاقت کا استعمال کرنے سے گریز نہیں کریں گے، اور ان کے مطابق ایران جتنا اس سے پہلے ایٹمی طاقت بننے کے قریب تھا، اب اس سے کہیں زیادہ طاقت وہ حاصل کر چکا ہے، اور امریکہ اس کو روکنے کے لیے کسی حد تک بھی جائے گا، اور ہم طاقت استعمال کرنے کا مکمل طور پہ اس اختیار بھی رکھتے ہیں اور ہم استعمال بھی رکھیں گے۔ آپ یہ بات یاد رکھیے گا، یہ پوری کی پوری جو مینجمنٹ ہماری حکومت گرانے سمیت کی گئی ہے، یہ کوئی نہ کوئی تماشا لگنا ہے ہمارے ہمسائے کے اندر، اور ہم پاکستانیوں نے ایٹ دی اینڈ اس کی قیمت ادا کرنی ہے۔ اب آتے ہیں دوسری خبر کی طرف۔ دوسری خبر کیا ہے؟ دوسری خبر آپ کو یہ بتایا جا رہا ہوگا کہ آئی ایم ایف سے ہمیں کوئی پیسے شیسے مل گئے ہیں، 1 ارب 17 کروڑ ڈالر جو ہیں، اور اس کے ساتھ آپ کو یہ بتایا جا رہا ہوگا کہ ہم آج کے روز ہی 15 تاریخ کا ویٹ نہیں کریں گے، آج ہی سمری اپروو کر کے آج ہی پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں کم کر دیں گے، اور یہ بھی بتایا جا رہا ہوگا کہ دیکھیں اس کے اوپر آئی ایم ایف کو اعتراض بھی نہیں ہے۔ لیکن میں آپ کو جو اصل بات بتانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے اس حوالے سے کہ جناب عالی اس وقت جو آئی ایم ایف کا معاملات ہیں کہ اس ساری سچویشن کے اندر وہ یہ ہیں کہ آئی ایم ایف نے بڑی 2 سادہ باتیں کی ہیں۔ آئی ایم ایف نے یہ کہا ہے کہ جو احتساب کا نظام ہے آپ کو اس احتساب کے نظام کو ٹھیک کرنا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو موجودہ حکومت ہے، جو اس کا لاجک ہے، جو اس کا آرگومنٹ ہے کرپشن کے حوالے سے، اس کے اوپر آئی ایم ایف مطمئن نہیں ہے، اور عمران خان وہی بات کر رہے ہیں کہ آپ کو یہ سسٹم ٹھیک کرنا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک چیز ان کو محسوس ہوئی ہے، ادروائز ان کو اس کے بارے میں کوئی بات کرنے کی ضرورت نہیں تھی۔ آپ کو یہ بات ماننی پڑے گی کہ انہوں نے اس حکومت کو یہ کہہ دیا ہے کہ آپ کے ہاں یہ کرپشن عام ہے، اور آپ اگر اس کرپشن کو ٹھیک نہیں کریں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ ہمارے سے کوئی اچھے کی توقع نہ رکھیں۔ دوسرے نمبر کے اوپر چل کے کہا گیا ہے جی ہمارے ملک کے اندر ایک بڑا شاندار ایڈمنسٹریٹر ہے، یہ گڈ گورننس کی ایک بہت بڑی مثال ہے، شہباز سپیڈ اور چائنا۔ آئی ایم ایف نے کہا ہے کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ قرضوں کا سلسلہ جاری رہے تو آپ کو گڈ گورننس کے اوپر بھی کام کرنا پڑے گا، اور اس لیے انہوں نے کہا کہ پاکستان میں کرپشن کم کرنے کے لیے اور اچھی حکمرانی کے لیے حکام ایک فعال الیکٹرانک اثاثوں کو ظاہر کرنے کے نظام کو قائم کر رہے ہیں، یہ انہوں نے مطالبہ کیا ہے۔ اچھا، ایک اور بات، پاکستان انسداد بدعنوانی کے اداروں بشمول قومی احتساب بیورو کے بارے میں جامع نظر ثانی کر رہا ہے تاکہ کرپشن کیسوں میں تفتیش اور پروسیکیوشن کو مزید مؤثر کیا جا سکے۔ اب میں آپ کو ایک اور بات بتا دوں، جھنگ کے اندر الیکشن ہے، اور جھنگ کے اندر پاکستان تحریک انصاف نے بڑے جلسے کیے ہیں۔ لوگوں نے، کچھ نے چوک کے اندر جلسہ کیا، کسی نے کھلے میدان کے اندر جلسہ کیا، اور جنہوں نے کھلے میدان کے اندر جلسہ کیا وہ سرخرو ہیں اور وہ پاکستان تحریک انصاف ہے۔ اور جھنگ سے میں آپ کو خبر یہ دینا چاہتا ہوں کہ شیخ وقاص اکرم جو سابق ایم این اے ہیں،
نون لیگ کے انہوں نے باقاعدہ طور پہ پاکستان تحریک انصاف کے اندر شمولیت اختیار کر لی ہے، اور جہاں جہاں پہ لوگ شامل ہو رہے ہیں اس بات کی گواہی اور ثبوت ہے کہ لوگوں کا تحریک انصاف کے اوپر اعتماد بڑھ رہا ہے، اور وہ یہ سمجھتے ہیں یہ صرف وہ جماعت ہے جس کے ساتھ مل کے وہ ان مسائل کو حل کر سکتے ہیں۔ اب رہی بات ایک اور میں جو آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ شیخ رشید کے حوالے سے ان کو اینٹی کرپشن طلب کر رکھا، لیکن حکومت ان کو گرفتار کرنا چاہتی ہے۔ رانا ثناء اللہ کی خواہش اور خواب ہے، لیکن شیخ رشید بھی جانتے ہیں انہوں نے ان کو ڈاج کیسے دینا ہے۔ جیسے لانگ مارچ کے دوران یہ ان کو گرفتار نہیں کر سکے، تو شیخ رشید نے لاہور ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا ہے، جہاں پہ ان کو کہا گیا ہے کہ حفاظتی ضمانت جو ہے وہ دی جائے۔ یہ بالکل ان کا حق ہے، ان کو اپنا حق استعمال کرنا چاہیے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔